बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दरवेश टीवी के मुअज़्ज़िज़ ख़ातिनों हज़रात। एक औरत बनी इसराइल में रहती थी जो बहुत बदकिरदार थी। खुदा ने उसको हुस्नो जमाल से खूब नवाज रखा था और वो बदकार भी इंतहा दर्जा की थी। पूरी बस्ती के साथ उसके ताल्लुकात थे। वो इतनी मालदार हो गई कि उसने अपने लिए बहुत बड़ा महल बना लिया था और एक तख्त बनवाया और वो बन सवर कर मलका की तरह तख्त पर बैठी रहती थी और उसके साथ गलत ताल्लुक रखने वाले पूरे शहर के उमरा थे। उसकी जिंदगी ऐसी ही गुजर रही थी। एक मर्तबा क्या हुआ कि वो अपने घर का दरवाजा खोलकर तख्त पर बैठी थी कि करीब किसी और बस्ती का नौजवान था जो नेक था। अचानक जो उसकी नजर उठी तो उस औरत पर जा पड़ी और उस औरत की एक ऐसी तस्वीर उसके दिल में छपी कि वो आगे तो चला गया मगर उसका ध्यान इधर ही भटक गया। फिर वो मराकबा में, जिक्र में, तस्बीहात में, तिलावत में जब बैठता तो उसका दिल ही नहीं लगता था। उसने रोजे भी रखे लेकिन ख्याल ना निकला। उसने अपने आप को तकलीफ भी पहुंचाई। कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा भी रखा। उसके दिल से उसका ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा कि जब इस ख्याल से मेरी जान छूटती ही नहीं तो मैं जाता हूं। चुनाचा उसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था उसने बेचा और उसने इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत अपने पास आने की इजाजत देती थी। वो उस औरत के पास आया और उसको पैसे देकर उसके साथ चारपाई पर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने नेकूकारी के इतने साल गुजारे हैं, आज मेरे अल्लाह मुझे इस गैर महरम के साथ बैठे हुए भी देख रहे होंगे। बस ये ख्याल दिल में आया और अल्लाह का दर्द दिल पर गालिब आ गया और नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत उससे पूछती है, तुम कांप क्यों रहे हो? चेहरा क्यों पीला हो गया? उसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। उसने कहा, फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और जाओ। उसने कहा, नहीं। वो बड़ी हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी जिंदगी में कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस चारपाई पर आकर बैठे और फिर बुराई किए बगैर चला जाए। ये कैसा नौजवान है? मगर नौजवान ने कहा, अच्छा मैं जाता हूं। उसने कहा, तुम कौन हो, क्या हो? उसने बताया कि मैं इस नाम का बंदा हूं और फलानी बस्ती में रहता हूं और मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मुसल्ले पर बैठकर गुजारी। आज मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए देख रहा है। बस उसके बाद उस नौजवान की आंखों में से आंसू आ गए और वो चल पड़ा। अब वो तो चला गया। उस औरत को जो थोड़ी देर की सोहबत हो गई, चुनाचे औरत के दिल में ख्याल आया कि ये कवारा नौजवान इतना अल्लाह से डरता है जबकि इसने गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों का मुर्तकिब होने वाली हूँ। मैं तो खुदा से नहीं डरती। उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, नदामत होने लगी कि क्या करूं। दिल में ख्याल आया कि अच्छा चलती हूँ और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ कि क्या मेरे लिए भी कोई तौबा की सूरत बनती है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब उसको बस्ती का एक एक बंदा पहचानता था। वो ऐसी नामी ग्रामी चीज थी। वो चली और जाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जो देखा तो उस वक्त बनी इसराइल की लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। उसने किसी आदमी के जरिए पैगाम भेजा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से जाकर कहो कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब जिसको पैगाम दिया वो बेवकूफ था। कुछ पैगाम पहुंचाने वाले भी तो बेवकूफ होते हैं, जिसको ढंग ही नहीं आता पैगाम पहुंचाने का। उस खुदा के बंदे ने सीधा जाकर सबके सामने कह दिया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आपसे फलां औरत मिलने आई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने नाम सुना तो आपको बहुत जलाल आया कि लोग क्या सोचते होंगे कि ऐसी औरत इनसे मिलने के लिए आई है, इनका क्या ताल्लुक है उससे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्सा में कह दिया कि उससे कहो चली जाए, मैं उससे नहीं मिलना चाहता। उस बेवकूफ ने आकर कहा, मैंने बात कही तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े नाराज हुए। वो तो बड़े खफा हुए तुमसे। वो डर गई
اس نے کہا کہ میری بدکاریاں ایسی ہیں کہ اللہ مجھ سے ناراض تھا اور اللہ کا نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ میرے لیے تو اب دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہیں۔ بڑے اداس اور بوجھل قدموں کے ساتھ وہ وہاں سے واپس آئی اور اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اب وہ حیران تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی چیز ہوں کہ وہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی اور اس نے گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ جب بندہ اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کرے۔ چنانچہ اسے کوئی اور طریقہ آتا نہیں تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر ایک جگہ اس نے اللہ کے سامنے سجدہ کیا۔ دل سے یہ کہہ رہی ہوگی، میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں خدا، میرا کوئی تعلق نہیں اللہ تیرے سوا، اس پوری دنیا میں اور کوئی نجات کا راستہ نہیں آتا۔ پھر اللہ کی شان دیکھی۔ اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے خیال میں آیا کہ میں عورت ذات اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہے، تو میں اگر نیت بھی کروں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں وہ تو مجھے اس میں رہنے نہیں دیں گے، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ سے کپڑے میں لپیٹا تاکہ کوئی کپڑوں کو اور حسن و جمال کو نہ دیکھے کہ یہ کون جا رہی ہے۔ پھر اس نے سوچا، عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو نیک نوجوان تھا جس کے دل میں اللہ کا اتنا خوف تھا کہ اللہ کے ڈر سے کانپ رہا تھا، کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں اور اس کی خادمہ بن کر رہ جاؤں۔ ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں قبول فرما لے۔ یہ اس بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ہوئے یہ اس بستی میں اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا، میں فلاں بندے سے ملنے کے لیے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کا ذکر و عبادت کا معمول ہے اور وہ کمرے سے اتنے بجے نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ چنانچہ اس نے کہا، بہت اچھا۔ یہ انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب انتظار کرنے بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی کہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا۔ میں اپنے مسلح کو چھوڑ کر بلا کر اس کی چارپائی پر جا بیٹھا تھا۔ تو اس نوجوان کے دل پر خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ میرا ایمان خراب کرنے تو یہاں نہیں آ گئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ تو نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہ وہیں پر گرا اور اس کی جان ہی چلی گئی۔ اب اس کی وفات پر گھر والے بھی رنجیدہ اور اس عورت کو بڑا ہی غم تھا۔ پھر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں تو اس نیت سے آئی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ اب تو وہ اس دنیا سے چلا گیا، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے یہ ایسی عورت رہی ہے اور اب توبہ کی نیت قبول کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا۔ چنانچہ اس عورت کا اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہوا اور اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا فرمائے اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے۔ ایسی بدکار عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتا ہے۔ وہ مولا کتنا کریم۔ پیارے دوستو، ہمیں کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے، ہمیں گناہ سے نفرت کرنی چاہیے، گنہگار سے نہیں، کیونکہ گنہگار کبھی بھی توبہ کر کے اللہ کا نیک بندہ بن سکتا ہے۔ ہم لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، ہم ان کی برائیاں کرتے ہیں، ہم غیبت کرتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ انسان اللہ کی نظر میں کتنا بڑا ہو، کتنا نیک ہو، کیونکہ وہ انسان ہے اور انسان کبھی بھی توبہ کر کے اللہ کا نیک بندہ بن سکتا ہے، کیونکہ توبہ کا دروازہ تو ہر وقت کھلا ہے اور میرا خدا ایسا ہے کہ توبہ کرنے والے کو بہت پسند کرتا ہے اور اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی کسی کو برا مت کہیں، کیونکہ توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے اور میرا رب توبہ کرنے والوں کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ